जनरल साहब, बड़ी हैरत हुई मुझे कल ये खबर सुन के। पहले तो मुझे यकीन नहीं आया, लेकिन फिर जब मैंने देखा कि गालिबन वुल्फ ब्लिट्जर के प्रोग्राम में ये बात हुई कि पेंटागन में बात हो रही है कि जो गैर कानूनी अहकामात अगर होते हैं आते हैं ट्रंप की तरफ से, तो उन्हें कैसे रोका जाए। ये क्या डिस्कशन है, इसकी क्या अहमियत है, ये सिंबॉलिक है या इसमें क्या हम पढ़ सकते हैं? व्हाट कैन वी रीड जनरल साहब? देखिए, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। एक ट्रम्प साहब, एक तो जो अमेरिकन पॉलिटिक्स है उसमें नॉर्मली हैं ये। पिछले बार भी आए थे, उस वक्त भी इन्होंने जो कुछ कहा और किया, वो कुछ उनकी जो एस्टेब्लिशमेंट थी ज़्यादा उससे कोई खुश नहीं थी। और मत भूलिए कि जो अमेरिका की डीप स्टेट है शायद दुनिया की ताकतवर तरीन डीप स्टेट्स में शुमार होती है ये, और ना सिर्फ अमेरिका की पॉलिसीज़ बल्कि दुनिया की पॉलिसीज़ पर भी असरअंदाज होते हैं। जहाँ तक ताल्लुक ये है कि ये जो बातचीत हो रही है, इट्स ए काइंड ऑफ अ वार्निंग टू ट्रम्प साहब कि भाई आप जो इस किस्म के इकदाम अगर आपके जहन में है, क्योंकि ट्रम्प साहब ने कहा था कि जो अफगानिस्तान से विड्रॉल में जिन लोगों ने कोई गलतियाँ की हैं उनको रिज़ाइन कर देना चाहिए जिस दिन मैं हलफ लेता हूँ उस दिन। तो ये एक तरह का एक वार्निंग है कि आप हमारे साथ छेड़िए मत, हमें मत छेड़िए, हमने जो कुछ भी करना था कर दिया है, आप हमें छेड़ेंगे तो फिर उसका नतीजा क्या होगा ये अल्लाह ही जानता है। लेकिन अमेरिका में माशरा की तर्ज पे या अमेरिका की फ़ौज अगर आगे से रिफ्यूज़ कर देती है, वो पॉसिबल मुझे नज़र इसलिए नहीं आता कि वहाँ पर पॉलिसी डिसीजन का लेवल जो है अमेरिकन फ़ौज पर नहीं है। वो पेंटागन से ऊपर निकल कर जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल वगैरह में जाकर बैठते हैं तो फैसले फिर वहाँ पर होते हैं। और फिर साथ ये मत भूलिए कि जो फ़ौज पाकिस्तान, जिनकी जो फ़ौज है अमेरिका, इनका कमांडर इन चीफ भी ट्रम्प है वो, और वो एक लम्हे में किसी को घर भेज सकते हैं और रिटायर्ड लोगों को बुलाकर दोबारा उसी ओहदे पर फायज भी कर सकते हैं, उनको आगे लेके भी जा सकते हैं। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल किस्म की आगे ऐसी बात। जनरल साहब, मैं एक बात समझना चाहता हूँ आपसे। यानी जनरल साहब, जो भी ट्रंप ने कहा है, इसका मतलब है ट्रंप ही अपनी पॉलिसीज को इम्पोज करेगा, या जो मिलिट्री के वहाँ पर ऑफिशियल्स हैं जिन्होंने कहा भी है कि हम वो अहकामात नहीं मानेंगे, पेंटागन जीतेगा या ट्रंप जीतेगा? देखिए, इसमें जहाँ तक जीतने का ताल्लुक है तो ट्रम्प साहब के जीतने के इम्कानात कम हैं। ट्रम्प साहब ने पिछले बार भी कोशिश की थी लेकिन कामयाब नहीं हो सके थे इस दफ़ा भी, क्योंकि बहुत डीपली इंट्रेंच्ड है ये। आप जब पेंटागन की बात करते हैं तो पेंटागन से निकल के बाहर सोचिए कि एक डीप स्टेट है जिसमें उनका फॉरेन ऑफिस भी इन्वॉल्व है, जिसमें उनकी जो इंटरनल सिस्टम है वो भी इन्वॉल्व है, जिसमें उनकी इकोनॉमी वाले भी इन्वॉल्व हैं। तो ये वो लोग हैं जो सही ताकत रखते हैं, और वो ताकत रखने वाले लोग कोई बैठे हुए हैं कांग्रेस में, कोई सेनेट में। तो ये लोग इतनी आसानी से ट्रम्प साहब को अपनी मर्जी के मुताबिक काम नहीं करने देंगे। अच्छा कमर साहब, डॉक्टर कमर साहब, मैं एक और बात की तरफ आता हूँ। ये जो उन्होंने कहा कि जी मैं जनरल अमेरिका का जो पावर स्ट्रक्चर है उसमें अगर हम देखें कि अगर वो कोई काम करना चाहते हैं तो जो मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, मैं गोर विडेल की किताब में पढ़ रहा था कि जो इन कंपनियों के मालकान हैं, ये लॉकहीड मार्टिन और जो असला बनाती हैं, ये ही जो है वो उनकी जो पेंटागन की जो कमेटीज़ हैं कंसल्टेटिव, या उन पर भी बैठे हुए हैं। तो अगर रियली ही मीन्स बिजनेस कि दुनिया में अमन हो और ये $900 बिलियन की इकॉनमी का पर वो हाथ डालना चाहता है, तो जर्नल जो है अमेरिका में वो तो ऑर्डर्स फॉलो करते हैं। क्या कहेंगे कमर चीमा साहब? काजी साहब, देखें, ट्रम्प साहब के लिए इतना कोई आसान काम नहीं है हुकूमत करना अमेरिका में। देखें, सबसे पहले जो उनकी जो टीम है जिसके जरिए उन्होंने इलेक्शन लड़ा है, अभी तो उसी के लिए मसले पैदा हो जाने हैं। अगर FBI ने जब बैकग्राउंड चेक्स शुरू कर दिए और इन तमाम लोगों की स्क्रूटनी शुरू हो गई कि क्या ये इस काबिल हैं कि इनको व्हाइट हाउस में और अमेरिकी सदर और जो नेशनल सिक्योरिटी ब्रीफिंग्स में हम बैठने देंगे, तो अगर FBI इनकी क्लैरिफिकेशंस इनकी वो नहीं करता, सिक्योरिटी चेक करते हुए को मसले पैदा कर देता है, तो ट्रम्प साहब के लिए तो वही मसले पैदा हो जाएंगे। सो अमेरिका के अंदर ये सिग्नलिंग होगी। ट्रम्प साहब जो हैं वो जो बोलते हैं वो कुछ और है, लेकिन जब वो जाके अपनी FBI, CIA और बाकी इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स, क्योंकि देखें ट्रम्प जो है वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट इलेक्शन लड़ के आए हैं। सो पहली बात तो ये है। दूसरी जो आप बात कर रहे हैं, देखिए कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो होता ही है। अभी जैसे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन जो थे, ये भी किसी आई थिंक लॉकहीड मार्टिन के बोर्ड पे थे, और बहुत सारे लोग हैं। सो ये हमेशा से रहा है
اور یہ رہے گا. لیکن کوشچن یہ ہے کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ اپنا یہ جو ریڈیکل ایجنڈا، ریڈیکل پولیٹیکل ایجنڈا ہے کہ میں نے تبدیلیاں کر دینی ہیں، میں نے جنرلز ریموو کر دینے ہیں، میں نے ساری کی ساری ڈیپ اسٹیٹ کو اڑا دینا ہے، اپنے مرضی کے جنرل لے کے آنے ہیں، اب اپنی مرضی کے جنرل لے کے آئیں گے. یہ تو پاکستان والی باتیں شروع ہو گئی ہیں جو نواز شریف صاحب باقی کیا کرتے تھے کہ میری مرضی کا CIA چیف ہوگا. فار ایگزامپل وہ ایک آکاش پٹیل ہے، اس کی بات چل رہی ہے جی کہ وہ شاید ان کا CIA چیف ہوگا. تو وہ اپنے بندے لانے کے اندر ان کو جو ڈیپ اسٹیٹ ہے یا جو انٹیلیجنس اپریٹس ہے وہ کیا رکاوٹیں ڈالے گا. وہیں سے ٹرمپ صاحب کو پتا چل جائے گا کہ وہ کتنا زیادہ ان کو روکا جا رہا ہے، ان کی آرم ٹویسٹنگ کی جا رہی ہے، یا ان کے لوگوں کو سیٹ اپ میں کس طرح لایا جاتا ہے. سو یہ ابھی آپ کو ایک مہینے کے اندر ہی ساری چیزیں پتا چل جائیں گی. لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں، ٹرمپ صاحب کیونکہ بزنس مین ہیں، ان کے بارے میں ایک ورڈ بولا جاتا ہے نیکڈ ٹرانزیکشنلزم. وہ اتنی ٹرانزیکشن پہ یقین کرتے ہیں، مجھے کیا دو گے اور مجھ سے کیا لوگے، اس کے علاوہ وہ بات ہی نہیں کرتے. سو بزنس میں جب وہ آئیں گے شمس صاحب ایک چھوٹی سی خبر اور اس کے بعد آپ کا کمنٹس چاہوں گا کہ ٹرمپ جب جیتے ہیں تو مختلف لیڈروں نے ان کو کالز بھی کی ہیں، انہوں نے بھی لیڈروں کو کال کی ہے، لیکن ابھی تک پاکستان سے مبارکباد تو گئی لیکن کوئی کال کا تبادلہ نہیں ہوا. اور خبر یہ دے رہے ہیں ہلکے کہ 2016 میں جب ٹرمپ نے کال کی تھی نواز شریف کو تو اس کے جو نتائج تھے وہ دیکھے جا رہے ہیں کہ کہیں اسی طرح کی وہ بات نہ کرے جس طرح اس نے پہلے بات کی تھی. تو کیا پاکستان کو ٹرمپ سے بات کرنی چاہیے ابھی، یا ان کی کال کا انتظار کرنا چاہیے، یا اگنور کر دینا چاہیے؟ دیکھیں انہوں نے ہمیں کیا کال کرنی ہے. کویسچن یہ ہے کہ ابھی 2016-17 کی پوزیشن نہیں ہے. تب تو ٹرمپ جانتا تھا پاکستان کو بیکاز آف افغانستان، امریکی فوجیں افغانستان میں موجود تھی. آج ٹرمپ جو ہے، اگر ہماری ایمبیسی واشنگٹن میں یہ کوشش بھی کرتی ہے ٹرمپ آفس تک پہنچنا یا ان کی کمپین کے لوگوں تک پہنچیں، وہ رسپونڈ ہی نہ کریں، تو یہ بھی ایک چیلنج ہے ہمارے لیے. پچھلی دفعہ تو بائیڈن بالکل ایک ڈیفرنٹ چیز ہے، لیکن ٹرمپ جو ہو سکتا ہے یہ ایک کنونشنل پولیٹیشین نہیں ہے. ہو سکتا ہے یہ کسی اور انداز سے دیکھیں، یہ اس انداز سے دیکھیں کہ مجھے دنیا ویلکم کر رہی ہے، دیکھو میری پاپولیرٹی ہے، مجھے فلاں ملک سے بھی وزیر اعظم نے کال کی، مجھے فلاں ملک سے بھی کال کی. تو جیسے فار ایگزامپل ابھی مودی صاحب نے جانا تھا، ستمبر میں ملاقات تھی، تو ٹرمپ نے کہہ دیا کہ مودی مجھے ملنے آ رہا ہے میرے گھر، لیکن مودی گیا ہی نہیں. تو وہ ٹرمپ اس طرح کی جو ہے نا وہ اپنے آپ کو تھوڑا بڑھا چڑھا کے پیش کرتے ہیں. تو ہو سکتا ہے وہ کوئی ایسی پاکستان کی چیز یا کال کو اچھا تصور کر لیں. اچھا ایک بات میں آگے جلال صاحب کو انوالو کرنا چاہوں گا. جلال صاحب ایک اور بھی بات ہوتی رہی ہے اور پہلے بھی یہ چلتا رہا ہے، آپ جانتے ہیں ہمارا یہ بیانیہ رہا ہے جی کہ امریکن انٹرونشن، امریکن ناٹ دس اینڈ دیٹ، اس حوالے سے بڑی باتیں ہوئیں. کیا صدر صاحب کو یہ پاکستان کی جو سیاست ہے یا جس طرح سے یہ چل رہی ہے اس پر کوئی آپ کو لگتا ہے دور دور تک کہیں وہ انہیں موقع ملے گا اثر انداز ہونے کا، یا یہ ہماری خوش فہمیاں ہیں؟ جنرل صاحب دیکھیے، ہماری خوش فہمیاں بہت زیادہ ہیں، ضرورت سے بہت زیادہ ہیں. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے پرائم منسٹر کو کال کریں گے اور وہ جواب دیں گے تو میرا خیال ہے کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے، کیونکہ ہماری حیثیت کو ہمیں اپنی حیثیت دیکھنی چاہیے. اپنے آپ کو اس لیول پہ لے آئے ہیں، اس لیول پہ ہم نے گرا دیا اپنے آپ کو اس لیول پر. اب تو ہمیں افغانستان بھی تانے دے رہا ہے. تو آپ بتائیے کہ پاکستان کو اس امریکہ کا صدر ہونے والا صدر جو ہے وہ کیوں اتنی اہمیت دے گا؟ کیونکہ امریکی صدر کے کال کرنے کا مطلب ہے ایک خاص قسم کی اہمیت دینا ہے پاکستان کو. تو وہ تو ایک بات ہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ افغانستان کے حوالے سے، اور دوسرا جو ان کے ٹیررزم کے حوالے سے جو ان کی سوچ ہے، اور چین کے حوالے سے جو ان کی سوچ ہے، اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان ایک مورے کے طور پہ اب استعمال ہونے کے قابل نہیں رہا یا ہے. اگر تو پاکستان کو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کسی کام کا آ سکتا ہے پھر تو پاکستان سے بات کریں گے. ورنہ جس طریقے سے ابھی وہ افغانستان میں، دیکھیے افغانستان سے ہم بار بار بھول جاتے ہیں کہ صرف امریکہ فوج نکلی ہے وہاں سے. امریکہ وہاں سے نہیں نکلا. امریکہ اب بھی وہاں موجود ہے اور بڑے زور و شور سے موجود ہے، اور پاکستان اس کے نتائج بھگت بھی رہا ہے روز کے حساب سے. اس لیے ایک تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. دوسری جو بہت بڑی اور بڑی اہم بات جو ہمیں یہ یاد رکھنی چاہیے کہ ٹرمپ صاحب کی جو بیکنگ ہے وہ کون کر رہے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ مڈ ویسٹ، یا جس کو آپ کہہ دیجیے کرسچن زائنزم، وہ ان کو بیک کر رہا ہے. ان کو جو جوش زائنزم ہے وہ ان کو بیک کر رہا ہے. کیونکہ جب پچھلی دفعہ تھے تو ایک انہوں نے ڈیل آف سینچری کی بات کی، وہ شروع ہوا کام اس کے اوپر. اس کے بعد ابراہیم ایکارڈز کی بات کی، اس میں کافی حد تک کامیاب بھی ہو گئے.
اور انہوں نے اسرائیل کا ایک اور جو بہت بڑی چینج کی جس کو ہم نے کبھی ڈسکس کیا ہی نہیں کسی جگہ پہ، کہ سینٹ کام کا جو دائرۂ اختیار تھا وہ پہلے پاکستان کے جو انڈیا پاکستان کے بارڈر سے شروع ہوتا تھا اور اسرائیل سے پہلے ختم ہو جاتا تھا. انہوں نے یورپین کمانڈ سے نکال کر یورپین کمانڈ کو فری کر دیا کہ وہ یوکرین میں کوئی گڑبڑ کرنا چاہتے ہیں جو کریں، اور سینٹ کام کو اب جو ان کا جو دائرۂ اختیار ہے وہ اسرائیل اور پاکستان دو ایکسٹریمٹیز پہ ہے. یہ اب یہ دیکھ لیجیے اس کا مقصد کیا ہے، بڑی سمبولک بھی ہے اور اس کے بڑے ڈیپ میننگ میں ہے اس چیز کے.